تلنگانہ نیوز اسٹوڈیو میں آپ کا خیر مقدم ہے، آئیے دیکھتے ہیں چند تفصیلات۔ مولانا جعفر پاشا حسامی نے پولیس کے رویے کے خلاف دیا اپنا بیان، آئیے دیکھتے ہیں مولانا۔ ہمارے ہوم منسٹر صاحب سے تو نہیں کہتا میں، کیا میں ہوم منسٹر صاحب سے کہوں کہ میں کیا ہوم ہے ہی نہ منسٹر ہوں۔ بہرحال جو اب ہمارے سی پی صاحب یا وہ ڈی آئی جی صاحب جو اولڈ سٹی کے پہلے ذمہ داری قبول دیے ہیں، انہوں ذمہ داریاں نبھائے ہیں، ان سے میری گزارش ہے کہ یہ ایسے پولیس والوں پہ سخت ایکشن لیا جائے۔ اور میرے کو حیرت، میرے کو افسوس اس بات پہ بھی ہے کہ لوگ ان سے خیر خواہی کیا کریں گے۔ ابھی دیکھا میں ایک حاملہ عورت کو لے کر جا رہی، ان سے گاڑی چھین لے رہی، یہ کوئی شرافت ہے؟ دو سے پندرہ منٹ پہلے چلیے، آپ کے دو بج گئے تو الگ بات ہے، پھر ایسے کیسوں میں کون ان کو ہمدردی کرے گا؟ کیا نہیں تو آپ ایک ایمبولینس ہر جگہ وہاں ٹھہرا کیجیے، اگر ایسے کوئی حالات ہو رہے ہیں تو وہاں آٹو کھڑا کیجیے، لوگوں کو آپ جہاں گاڑیاں چھین رہے ہیں وہاں سے گھر کو بھیجنے کا انتظام آپ کیجیے، یہ کون سا ظلم ہے؟ اور پھر ہمارے پاس ظلم کے اوپر آواز اٹھانے کوئی تیار نہیں ہے۔ افسوس یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس ہماری کوئی بات کوئی پہنچانے والا نہیں ہے، اور حکومت کو کوئی جھجھوڑنے والا نہیں ہے، اور سی پی صاحب تو ہمارے صرف بہت میٹھے میٹھے تقریرہ کر دیتے، انہوں سمجھتے میں تقریرہ کر دیا میرا کام برخاست۔ مگر حقیقت یہ بھائی کہ آج کے دور میں میں یہ نہیں چاہ رہا ہوں کہ کسی کو جذبات میں لانا، میں یہ چاہ رہا ہوں کہ ہم قانون کا احترام کرتے ہیں، آپ بھی ہمارے ساتھ نرمی کا برتاؤ کریں۔ ہاں نوجوان اگر پھر رہے ہیں آپ ان کو برابر روکیے، برابر ان سے سوال کیجیے، مگر کوئی اچھی رحم شخصیت دکھتی ہے تو اس کے ساتھ کا تو معاملہ اپنا رخ بدل کے بات کیجیے، وہی آپ اپنی زبان، وہی اپنی لفاظی، وہی اپنی پرانی عادتیں کیسے آپ برداشت کی جائیں گی؟ اس لیے میں مولانا صاحب چلان ہوا آپ کے ساتھ یا پھر بات چیت کر کے تھوڑا گیا؟ دیکھیے میں، میرے کو جہاں تک علم ہوا ہے کہ ہمارے برادر منصری صاحب نے بلالا صاحب کو فون کیا تھا، اور پھر بلالا صاحب بھی وہاں فون کیے تو ان کے سامنے بھی یہی کم وقت نے کہا ہے کہ بہت کچھ انہوں نے کہا، مانا کہ میرے ساتھ موجود لوگ موجود تھے وہاں، میں ان کو صرف یہی کہا کہ بھائی میرے پاس بھی ہے، میں اپنی گاڑی میں آج نہیں نکلا ہوں، میرے پاس اچانک میں نکلا تھا، ایک دوسری گاڑی میں میں آیا ہوں، میرے کو آپ چھوڑ دیجئے، میں پنجیشا بیا ہوں، میں اتنی بات پہ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میرے سے بحث کرے، یہ بحث ہے کوئی؟ ہاتھ پہ میں بلا بھائی میرا پاس ہے، دیکھیے بھائی کے ہاتھ بتا رہا ہوں، میرے ہاتھ کو ہاتھ نہیں لگانا، ہمارے ان کو گاڑی چھیننا نہیں، ہم کچھ نہیں کرنا، ان کے ہاتھ کو ہاتھ لگائے تو ان کو کرونا ہو جائیں گا، ہاں یہ گاڑیوں کے پیسے لوٹ کے کھا رہے ہیں تو ان کے خاندان والوں کو کرونا نہیں ہوں گا، ان کی نسلیں حرام میں جائیں گی، مریں گی ان شاء اللہ۔ آپ نے کہا کہ ایک تختے کو دیکھ کر پولیس پکڑا جا رہا، تو کیا مطلب، کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ میں ایسا محسوس کیا ہوں آج، یہ